बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। शाम ढल के अब रात में तब्दील हो चुकी थी, मगर वो तब से अब तक एक लफ्ज़ नहीं बोली थी। कुछ सोच कर वो अनीला के कमरे से निकल कर नीचे आई तो शमीम आपा सब के साथ लॉन्ज में बैठी बातें कर रही थीं। उसे देखते ही सब एकदम से खामोश हो गए। वो सब पर एक तायराना नज़र डालती हुई उनके पास आई। अब तो मुझे मेरा घर छोड़ आए, उसने बेतौसर लहजे में कहा। अब आधी रात को तुझे मैं कहाँ लिए लिए फिरती रहूँगी। जा और जाकर सो जा, अब सुबह ही छोड़ कर आऊँगी, शमीम आपा ने सर्द लहजे में कहा तो वो उनकी बात सुन के खामोशी से वापस पलट गई। उसको यूं चुपचाप पलटते देखकर सब ने आंखों में हैरत लिए एक दूसरे को देखा। शमीम आपा की भी वो पुरसोच निगाहें उस पर टिकी थीं। वो वहाँ से निकलकर हवेली की पिछली जानब चली आई। कुछ देर टहलने के बाद वो वहाँ रखे बेंचों में से एक पर बैठ गई। उसे रह रह कर ख्याल आ रहा था कि काश वो दिलावर और अम्मा की बात मानकर गांव ना आती। वो लोग कितना समझाते थे कि वहाँ जाना तुम्हारे लिए महफूज नहीं है, मगर उसने एक नहीं सुनी। उस सादिया हमेशा कहती थी कि मुन्नो तू अपनी ज़िद्दी तबीयत की वजह से किसी न किसी दिन ज़रूर कोई बड़ा नुकसान उठाएगी। और वो ठीक कहती थी। उसने अपनी सोच में ज़्यादा नुकसान उठाया था। सबसे ज़्यादा दुख और तकलीफ़ उस बात की थी कि जाने के बावजूद वो कहाँ और किन लोगों में है, किसी ने भी उसके पीछे आने की जहमत नहीं की। उससे मोहब्बत के दावेदार उसके 4 भाई और बाप, किसी ने भी उसकी खबर नहीं ली कि ज़िंदा हो या मर गई। मुसरत बेगम तो चलो सदा की मजबूर सही, पता नहीं किसी ने भैया को भी बताया होगा कि नहीं। ये सब सोचते हुए बेसाख्ता उसकी आंखों में नमी भर आई थी और बेख्तियार ही आंसू रवा हो गए। जैद जो उसकी खामोशी को महसूस करता उसको ढूंढता हुआ पीछे आया था। उसकी आंखों में आंसू देखकर ठटका। तुम रोती भी हो? उसने एक हाथ से उसके आंसू साफ करते हुए मसनूई हैरानगी से कहा। तो वो चौंक कर ख्यालों से निकली और अपने बराबर में देखा। जैद उसके बराबर में ही बेंच पर बैठा था। क्या सोच रही हो? उसने उसका जायज़ा लेते हुए पूछा। सफ़ेद रंगत उस पर शमीम आपा के थप्पड़ों से लाल होते गाल, ज़बत से सुर्ख होती आंखें और माथे पर बिखरे बाल। जैद ने आज उसे गौर से देखा था तो देखता ही रह गया। उसकी जानब से खामोशी पाकर उसने सर उठाकर देखा तो वो जल्दी से नज़रें फेर गया। तुम किसका रोग लगाए बैठे हो? तमाशा तो मेरी ज़िंदगी बनी है। उसने अपने गाल रगड़ते हुए गोया खुद को ही मजाक उड़ाया। मैंने कहा ना सब ठीक हो जाएगा, फ़िलहाल ये बताओ कि यहाँ अकेली क्यों बैठी हो? उसने अपना सवाल दोहराया। अपने हिस्से में आने वाले खसारे का हिसाब लगा रही हूँ और जब वजह पर नज़र डालती हूँ तो सरासर मेरी ही गलती निकलती दिखाई देती है। अगर मामा ने मुझे यहाँ से भेज दिया था तो मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था। ना मैं यहाँ आती और ना ये सब होता, या फिर शायद मेरी किस्मत में यही सब होना लिखा था। उसने गहरी सांस लेते हुए आस्तीगी से कहा। अच्छा तुम परेशान मत हो, कुछ नहीं हुआ है। मैंने तुमसे जो वादा किया है हर हाल में निभाऊंगा, मगर प्लीज़ तुम उदास मत हो। घर बात करनी है, करवाऊं? जैद ने मोबाइल निकालते हुए उसका ध्यान बटाना चाहा। 2 दिन से उसकी चलती ज़ुबान और हरकतों से ख़ाइफ रहने वाला जैद अब उसकी खामोशी से ख़ाइफ बैठा था। मुझे नहीं करनी किसी से भी बात, सब एक जैसे हैं, झूठा प्यार जताते हैं और मुश्किल पड़ने पर आंखें फेर लेते हैं। उसने भराई आवाज़ में कहा। अपने घर वालों की इतनी बेपरवाही देखकर उसे एक बार फिर रोना आ रहा था। ऐसा नहीं सोचते कोई बात हो गई होगी जिसकी वजह से नहीं आए, वरना इतने सालों बाद मिली हो तुम उन्हें, ऐसा कैसे हो सकता है कि वो तुम्हें भूल जाएं? जैद ने नरमी से उसकी बदगुमानी दूर करना चाहिए। झूठ बोलते हैं, कोई प्यार नहीं करते, बस दिखावा करते हैं। वो एकदम से उठते हुए चिंकी तो जैद लब भेज कर रह गया। ओके रिलैक्स, तुम्हें तुम्हारे घर जाना है ना? और मैं छोड़ दूँ? उसको रोक मोड़ कर रोता देखकर उससे रहा नहीं गया तो उठते हुए बोला। क्या सच में? तो तुम मुझे घर ले जाओगे? उसने मुड़कर पूछा। बेयकीनी की वजह से उसकी आंखों में उभरती चमक से जैद ने बेसाख्ता नजरें चुराई। तुम गैराज में गाड़ी के पास चलो, मैं चाबी लेकर आता हूँ। जैद कहते हुए अंदर की जानब बढ़ा। मेरा बैग और मोबाइल दादी के पास है, वो भी लेते आइएगा। मिनशा ने पीछे से आवाज़ लगाई तो वो सर हिलाता अंदर की जानब बढ़ता चला गया। अंदर घर में दाखिल होने के बाद वो सीधा शमीम आपा के कमरे की जानब बढ़ा और कमरे में दाखिल होते ही जब उसने शमीम आपा से मिनशा का बैग और मोबाइल मांगा तो उन्होंने उसकी जाने पर एतराज़ किया। आप शायद भूल रही हैं कि कल ही आपने मुझे कहा था कि निकाह हो जाए तो जो मर्ज़ी करना, तुझे कौन रोकने वाला होगा? तो अब आपको भी हक़ नहीं है बोलने का। जैद ने नहायत ही आराम से उनकी बोलती बंद की थी। उसने मुलाजमों को आवाज़ देकर उसकी चीज़ें मंगवाईं और शमीम आपा को हक्का बक्का छोड़ता वहाँ बाहर निकल आया। लें जनाब, आ गया आपका घर। जैद ने गाड़ी उसकी हवेली के बाहर रोकी। अंदर नहीं आओगे? मिनशा ने उतरते हुए पूछा। कहीं अपने भाइयों से मरवाने का इरादा तो नहीं है? जैद ने मुस्कुराते हुए पूछा तो वो फीका सा मुस्कुराई। ऐसी बात नहीं है, आ जाओ, तुम्हारा तारफ़ करवा दूँ घर वालों से। मिनशा ने कुछ सोचते हुए उसे कहा। पक्का ना? ऐसा ना हो कि अंदर जाकर कह दो मैं तो तुम्हें जानती ही नहीं। तुम कौन हो भाई? जैद गाड़ी से उतरते हुए बोला।
وہ دونوں حویلی کے اندر داخل ہوئے تو حال میں ہی اسفند لوگ بیٹھے تھے اور پاس ہی دلاور سر پکڑے بیٹھا تھا۔ اس کو اچانک سے وہاں دیکھ کر سب ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ اسفند اسے پکارتا وہ اس کی جانب آیا۔ بس ٹھیک ہے نا، وہیں رہیں، آگے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ منشا نے ہاتھ اٹھا کر اسے وہیں روکا۔ منو تم؟ اسفند نے بے یقینی سے اسے دیکھا مگر وہ نظر انداز کرتی دلاور کے گلے لگی۔ تم ٹھیک ہو؟ دلاور نے اس کا سر چومتے ہوئے محبت سے پوچھا۔ ہاں ٹھیک ہوں، وہ اس سے الگ ہو کر اپنی نم آنکھیں صاف کرتے ہوئے بولی۔ ارے ہاں، ان سے تو تعارف کروایا ہی نہیں۔ اس نے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے اپنی یادداشت کو کوسا۔ یہ میرے شوہر ہیں زید رضوان چودھری، حال ہی میں 5 سالوں کے اکلوتے بہنوئی ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے انہیں۔ اس نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ مسرت بیگم جو منشا کی آواز پر کمرے سے نکل کر نیچے آ رہی تھی، اس کی بات سن کر لڑکھڑا کر رہ گئیں۔ کیا ہوا؟ سکتہ کیوں ہو گیا؟ کوئی انہونی بات کر دی میں نے؟ اس نے ان سب کی اڑی رنگت دیکھتے ہوئے طنز کیا۔ جب پتہ تھا کہ یہ ہوگا تو یہ دنیا دکھاوے کو افسردگی کاہے کی؟ چل کریں یار، پارٹی وارٹی کرتے ہیں۔ چلو ماہر بندوبست کرو، ساتھ میں چلو بھر پانی کا بھی بندوبست کر لینا، چاروں کے ڈوب مرنے کے لیے کافی ہوگا۔ اس نے نہایت ہی اطمینان سے ایک اور طنز کیا۔ سب سے پہلے اسفند کو ہوش آیا اور جارحانہ انداز میں زید کی جانب بڑھا۔ ارے کیا کر رہے ہیں؟ بہنوئی پر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے؟ شرم نہیں آئے گی؟ خیر شرم کی تو کیا ہی بات کرنی، اگر ہوتی تو یوں دن دہاڑے کوئی تمہاری بہن کو اغوا کرنے کی ہمت ہی کیوں کرتا، اور اگر کر ہی لی تھی تو یوں دیدہ دلیری سے نکاح ہی نہ کرتا۔ منشا نے درمیان میں آتے ہوئے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلا۔ تم جاؤ زید، اور ہاں فکر مت کرنا، کچھ نہیں کہیں گے تمہیں، اتنے غیرت مند نہیں ہیں۔ منشا نے مڑ کر زید سے کہا تو وہ سر ہلاتا چلا گیا۔ کیا ہو گیا ہے؟ سب ایسے ساکت کھڑے ہیں جیسے خدا نہ خواستہ میں مر گئی ہوں۔ ابھی زندہ ہوں، کچھ نہیں ہوا مجھے، بس نکاح ہی ہوا ہے، فکر مت کریں، رخصتی میں آپ لوگ بھی شرکت کر لیجئے گا۔ وہ بظاہر انہیں تسلی اور در حقیقت میں بھگو کر مار رہی تھی۔ ان سب کو شوق کی سی کیفیت میں چھوڑ کر وہ اپنے کمرے میں جانے کے لیے سیڑھیوں کی جانب بڑھی۔ جب کچھ یاد آنے پر وہ مڑی۔ اور ہاں، حق مہر کی فکر مت کیجیے گا، 10 تولے سونا، کچھ زمین اور 20 لاکھ کے ساتھ ساتھ 2 تھپڑ بھی ملے ہیں۔ یہ گال اور ہونٹ پر انہی تھپڑوں کے نشانات ہیں۔ ماتھے کی چوٹ فرش پر گرنے کی وجہ سے لگی ہے۔ حق مہر میں نے خود لکھوایا تھا۔ وہ کیا ہے نا، باپ بھائی تو سر پر تھے نہیں، تو جو کرنا تھا مجھے ہی کرنا تھا۔ کیوں چودھری صاحب، ٹھیک کیا نا میں نے؟ اس نے سب پر ایک نظر ڈالتے ہوئے آخر میں سر جھکائے بے بس بیٹھے چودھری قادر کو مخاطب کیا تو انہوں نے تڑپ کر سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں سے چھلکتی نفرت اور بے جانگی دیکھ کر وہ گنگ رہ گئے۔ وہ اسفند اور شراز پر ایک سلگتی نظر ڈالتی اوپر چلی گئی۔ سمیرہ اور صفا نے ہمدردی سے، جبکہ فرحانہ نے استحزائیہ نظروں سے اس کو دیکھا تھا۔ چودھری قادر نے شکایتی نگاہوں سے صفیہ خاتون کو دیکھا تو وہ نظریں چرا گئیں۔ مسرت بیگم اس کے پیچھے کمرے میں آئیں۔ وہ پلنگ پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ مسرت بیگم کی آواز پر اس نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا جو آنکھوں میں آنسو لیے کھڑی تھیں۔ انہیں دیکھتے ہوئے اس کا ضبط ٹوٹا اور وہ بھاگ کر ان کے گلے لگتی ہوئی بے اختیار رو دی۔ اس کے بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے کی آواز نیچے گئی تو دلاور بے اختیار اٹھ کر اوپر بڑھا۔ منشا، منشا میری گڑیا، کیا ہو گیا، کیوں ایسے رو رہی ہو؟ دلاور نے اسے مسرت سے الگ کرتے ہوئے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے پچکارا۔ بھیا، میں نے آپ سب کو بہت بہت یاد کیا۔ مجھے لگا آپ لوگ آ جائیں گے اور مجھے وہاں سے لے آئیں گے، مگر آپ لوگ نہیں آئے۔ میں نے بہت انتظار کیا، نہیں آئے آپ، نہیں آئے۔ وہ ہچکیوں کے ساتھ روتے روتے بول رہی تھی۔ کوشش کے باوجود دلاور کی آنکھیں چھلک پڑی تھیں۔ آئی ایم سوری گڑیا، مجھے نہیں پتا تھا، کسی نے بتایا ہی نہیں مجھے۔ وہ تو میں ابھی یہ سوچ کر گاؤں آیا تھا کہ تمہیں اور اماں کو کچھ دنوں کے لیے اپنے پاس لے آتا ہوں، تو مجھے یہاں کر پتہ چلا۔ دلاور نے اس کے بالوں میں لب رکھتے ہوئے جواب دیا اور پلٹ کر مسرت بیگم کو نیند کی گولی اور پانی لانے کو کہا۔ مجھے اب یہاں نہیں رہنا، میں واپس جانا چاہتی ہوں آپ کے ساتھ۔ آپ مجھے ساتھ لے جائیں گے نا؟ اس نے اس کے سینے سے سر اٹھا کر آس بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں نہیں، اس سب کے بعد تو میں بھی تمہیں یہاں نہیں چھوڑوں گا، آؤ یہاں بیٹھو۔ اس نے اسے پلنگ پر بٹھایا اور اندر آتی مسرت بیگم سے گولی لے کر زبردستی اسے کھلائی اور پانی پلا کر لٹا دیا۔ کچھ دیر سو جاؤ، جب اٹھو گی تو اس مسئلے کو دیکھ لیں گے۔ دلاور نے اس کو سر تھپکتے ہوئے نرمی سے کہا۔ آپ میرے بغیر جائیں گے تو نہیں؟ اس نے ملتجیانہ انداز میں کہتے ہوئے دلاور کے ہاتھ تھامے۔ وہ اس کے ہاتھ چومتے ہوئے وہیں اس کے پاس بیٹھ گیا۔ دروازے کے باہر اسفند آنکھوں میں نہ آئی نمی صاف کرتا ہوا واپس چلا گیا۔ اگلی صبح 11 بجے وہ کمرے سے نکلی تو حویلی میں کوئی بھی نہیں تھا۔ اسفند اور چودھری قادر جو کہ شمیم آپا کے ہاں جانے کے لیے تیار کھڑے تھے، بات بڑھ جانے کے خدشے سے صفیہ خاتون انہیں روک کر خود چلی گئی۔ مسرت بیگم اپنے کمرے میں تھی، جبکہ ماہر اور سفیان بھی کہیں باہر گئے ہوئے تھے۔ ابھی وہ لانج میں بیٹھی ہی تھیں کہ شیراز کہیں باہر سے آیا اور اس کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ سعدیہ چاچی، ایک گلاس پانی دے دیں۔
اس نے منشا کو دیکھتے ہوئے آواز دی، حالانکہ ضرورت چلو بھر کی ہے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی اٹھ گئی، مگر اس کی بڑبڑاہٹ بھی شراز نے صاف سنی تھی۔ وہ لب بھینج تھا، اس کو دیکھ کر رہ گیا۔ وہ مسرت بیگم کے کمرے میں آئی تو وہ پلنگ پر بیڈ پر بیٹھی کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ منشا نے ہلکا سا کھنکار کر انہیں اپنی موجودگی کا احساس دلایا تو وہ چونک کر سیدھی ہوئی۔ انہوں نے اسے اپنے پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ خالہ نے کیا زیادہ مارا تھا؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد انہوں نے آہستگی سے پوچھا۔ 2 تھپڑ مارے تھے، یہ دیکھیں ہونٹ پر نشان ابھی بھی ہے۔ اس نے اپنا ہونٹ انہیں دکھاتے ہوئے جواب دیا۔ اللہ پوچھے گا ان سے، یہ ایک ماں کی بد دعا ہے، اور ایک ماں اس سے زیادہ اور کیا کہہ سکتی ہے؟ وہ اس کا منہ چومتی ہوئی بولی۔ جانتی ہو تمہارے بھائی تو جانا چاہ رہے تھے، مگر تمہاری دادی نے انہیں روک دیا۔ نصرت بیگم نے اس کے دل سے بدگمانی نکالنی چاہیے۔ چھوڑے ماما، جو میری قسمت میں لکھا تھا مل گیا، آپ کی کوئی تدبیر بھی کام نہ آئی۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے جواب دیا۔ کیوں؟ خیر سے قسمت میں لکھا تھا تمہیں نہیں پتا، مگر تم بچپن سے ہی حیدر سے منسوب ہو۔ تمہاری پھپھی نے بڑی ضد سے یہ رشتہ کیا تھا، اور پتہ ہے حیدر بھی بڑا چاہتا ہے تجھے۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ انہوں نے نرمی سے مسکراتے ہوئے کہا۔ ماں، میرا نکاح ہو چکا ہے اور آپ ایسی بات کر رہی ہیں۔ اس نے تعجب سے انہیں دیکھا۔ اور آپ کو لگتا ہے کہ ایک اغوا شدہ اور نکاح شدہ لڑکی کو حیدر ایکسیپٹ کرے گا؟ وہ تعصب زدہ لہجے میں گویا ہوئی۔ وہ بچپن سے ہی بڑا پیار کرتا ہے تجھ سے۔ اس کی محبت اور ضد دیکھ کر ہی مینا نے تمہارا ہاتھ مانگا تھا۔ اب ایسی مشکل میں تمہیں اکیلا تھوڑی نہ چھوڑے گا، پاگل نہ ہو تو۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے اس کے سر پر چپت لگائی۔ کچھ دیر کی باتوں کے بعد مسرت بیگم اٹھ کر باہر چلی گئیں اور وہ ان کی گئی باتوں کو سوچنے لگی۔ حیدر کی خود میں دلچسپی کو تو اس نے بھی محسوس کیا تھا، مگر ہمیشہ اپنا وہم سمجھ کر جھٹک دیتی تھی، تو اس لیے اس دن میرے لنچ آفر کرنے پر اتنا خوش ہو رہا تھا۔ وہ سوچتے ہوئے مسکرائی۔ چلو کوئی نہیں، اس بیچارے کا لنچ اٹکا ہوا ہے، آج چلی جاتی ہوں۔ وہ سوچتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ گھر پہنچ کر وہ نکاح والی بات کو پس پوش ڈال چکی تھی کہ ایک تو دادی گئی ہیں، وہ بات کر لیں گی، اور دوسرا زید نے بھی اس سے وعدہ کیا تھا کہ وہ جب چاہے اپنے راستے الگ کر سکتی ہے۔ وہ تیار ہو کر نیچے آئی تو فرحانہ اسے کوربیڈ میں ملی۔ اس کو اتنا تیار ہو کر نکلتے دیکھ وہ پوچھے بنا نہ رسی کہ کہاں جا رہی ہو؟ پھپھو کے ہاں، اس نے بیزاری سے جواب دیا۔ حیدر سے ملنے؟ اس نے بھرپور مسکراہٹ سے پوچھا۔ یہی سمجھ لو۔ وہ کندھے اچکاتی نیچے چلی گئی۔ اس کی پشت دیکھتے ہوئے ایک زہریلی مسکراہٹ فرحانہ کے لبوں پر بکھری تھی۔ حیدر، منشا رات کو واپس آ گئی تھی، تم ذرا چلو میرے ساتھ، جا کر بچی کا حال احوال تو پوچھیں۔ مینا پھپھو نے اس کے ناشتے کے برتن سمیٹتے ہوئے کہا۔ وہ جو مصروف سا بیٹھا اخبار میں پڑھ رہا تھا، ایک دم سے اس کے نکوش تن گئے۔ آپ جا کر پوچھیں، میں جا کر کیا کروں گا؟ اس نے سپاڑ لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ تم جا کر کیا کرو گے؟ تم شاید بھول رہے ہو، وہ لڑکی بچپن سے تمہارے نام سے منسوب ہے اور تم اس سے محبت بھی کرتے ہو، مینا پھپھو نے درستی سے کہا۔ سو واٹ؟ اس نے کندھے اچکائے۔ حیدر، وہ اس کے انداز پر ششدر ہوئی۔ کیا؟ اس نے لاپرواہی سے اخبار کا صفحہ پڑھتے ہوئے پوچھا۔ میں کل سے تمہارے رنگ ڈھنگ دیکھ رہی ہوں، یہ کیا چل رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ مینا پھپھو کام چھوڑ کر اس کے سر پر آ کھڑی ہوئی۔ میں نے ایسا کیا کر دیا جو آپ اتنا اوور ریئیکٹ کر رہی ہیں؟ اس نے اخبار تہہ کر کے رکھتے ہوئے پوچھا۔ میں دیکھ رہی ہوں تم کل سے اکتائے پھر رہے ہو، اس کی بات ہوتی ہے تو اٹھ کر چلے جاتے ہو۔ رات سے وہ آئی ہوئی ہے اور تم اس کا حال چال پوچھنے نہیں گئے، اور مجھے یقین ہے کہ تم نے اسے فون بھی نہیں کیا ہوگا۔ اس سب کو میں کیا سمجھوں؟ کس چکر میں ہو؟ انہوں نے اب کی بار سختی سے کہا۔ تو آپ بتائیں پھر میں کیا کروں؟ آپ اچھے سے جانتی ہیں کہ ایک اغوا شدہ لڑکی کی معاشرے میں کیا حیثیت اور مقام ہوتا ہے۔ وہ 2 دن تک گھر سے غائب رہی ہیں اور واپس آئی ہے تو اس حال میں کہ اس کا نکاح ہو چکا ہے۔ اس کی ذات اور کردار ایک سوالیہ نشان بن چکا ہے۔ کیا خاندان میں کسی کو نہیں پتا ہوگا کہ وہ 2 دن چودھریوں کی حویلی میں رہی ہے؟ اور ایڈ لسٹ، میں لوگوں کے طنز اور سرگوشیاں سننے کا روادار نہیں ہوں۔ نکاح ہو چکا ہے نا، تو ماموں ممانی کو بول کر رخصتی بھی کر دیں، بات ختم ہو جائے گی۔ حیدر، وہ سرسراتے لہجے میں بولی۔ حیدر کی باتیں ان کے لیے کسی صدمے سے کم نہ تھی، ان کو اس سے ایسی توقع بالکل بھی نہیں تھی۔ کیا حیدر، آپ کو یہ تو پتہ چل گیا ہے کہ آپ کی بھتیجی واپس آ گئی ہے؟ یہ نہیں پتہ کہ وہ نکاح کر کے آدھی رات کو اپنے شوہر کے ساتھ آئی ہے؟ جس نے آپ کو اس کے آنے کی اطلاع دی ہے، اس سے یہ بھی تو پوچھنا چاہیے تھا نا کہ آدھی رات تک اس کے ساتھ کہاں رہی ہے؟ وہ انہیں سلوکتی نظروں سے دیکھتے ہوئے چٹک کر بولا۔ بکواس بند کرو، کیا آل فول بک رہے ہو؟ ہوش میں تو ہو؟ مینا پھپھو اس کی زہر اگلتی زبان دیکھ کر حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھیں۔ میں بکواس نہیں کر رہا، جو حقیقت ہے وہی بیان کر رہا ہوں، اور آپ جانتی ہیں کہ بچپن سے ہی مجھے کسی بھی چیز میں شراکت برداشت نہیں رہی ہے۔ میرا تو جو کھلونا کوئی استعمال کر لیتا تھا میں وہ توڑ کر پھینکنا گوارا کرتا تھا، مگر دوبارہ اس کو ہاتھ نہیں لگاتا تھا، اور معاشرے کی نظر میں ایک داغدار لڑکی کو میں کسی صورت نہیں اپنا۔ بولتے بولتے اس کی نظر داخلی
दरवाजे पर पड़ी, जहां मिनशा फक्र रंगत लिए खड़ी उसे ही देख रही थी। उसका सफ़ेद पड़ता चेहरा और आंखों में फैली बेयकीनी उस बात की गवाह थी कि वो सब सुन चुकी है। मीना फूफो ने उसके एकदम खामोश होने पर मुड़कर देखा तो उसे खड़ा देखकर बुखलाती हुई उसके पास आई। बेटा तुम कब आई? वो फीका सा मुस्कुराते हुए उससे गोया हुई। मिनशा छोटे छोटे कदम उठाती उनके पास से गुजरकर हैदर के सामने आकर रुकी। अगले ही लम्हे उसका थप्पड़ हैदर के गाल पर लगा और उसके संभलने से पहले ही उसने उसके दूसरे गाल पर भी दे मारा। वो अपने गाल पर हाथ रखे शुशदर सा खड़ा उसे देख रहा था। वो मुंह से एक भी लफ्ज़ अदा किए बगैर जिस खामोशी से आई थी उसी से वापस पलट गई। बाहर निकलकर उसने गहरे सांस लेकर खुद को कंपोज किया और गाड़ी स्टार्ट करती वहाँ से निकल आई। जाने उसकी दिमाग में क्या समाई कि उसने घर की बजाय शमीम आपा के गांव की जानब गाड़ी मोड़ दी। रास्ते में बार बार उसके जहन में हैदर की बातें गूंज रही थी। एक बात जो उसको मुसलसल तंग कर रही थी कि बात उसके किरदार तक आ चुकी है। उस बारे में तो उसने सोचा ही नहीं था कि वो दागदार हो चुकी है। उन्हीं सोचों में मगन वो गाड़ी की स्पीड खतरनाक हद तक तेज़ कर चुकी थी। पीछे से आती मुसलसल हारन की आवाज़ पर वो चौंकी। साइड मिरर से देखा तो एक गाड़ी उसके पीछे आ रही थी। उसने बेध्यानी में ब्रेक पर पाँव रख दिया। नतीजन गाड़ी एक झटके से रुकी और उसका सर स्टीयरिंग पर जा लगा। साहिल जो शिराज की गाड़ी और ऊपर से ओवर स्पीड देखकर पीछे आया था कि गाड़ी को झटके से रुकते देखकर अपनी गाड़ी रोककर फौरन बाहर आया और शिराज की गाड़ी में मिनशा को बैठे देख और उसका माथा मसलते हुए स्टीयरिंग पर से सर उठाते देखकर तवील सांस लेकर रह गया। ये कौन सा तरीका है ड्राइविंग का? उसने सख्ती से पूछा। सॉरी, मेरा ध्यान कहीं और था। मिनशा और माजरत कर रही थी। उसको ज़ोरदार झटका लगा। और मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ, मैं घर की तरफ ही जा रहा हूँ। साहिल ने उसकी गायब दिमागी देखकर कहा। नहीं आप जाएं, मुझे एक काम से जाना है। वो गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोली। ठीक है, मगर अब इतनी तेज़ रफ्तारी से गाड़ी मत चलाना, गाड़ी काबू से बाहर हो जाएगी। वो उसके चेहरे पर छाई संजीदगी देखते हुए पीछे होता हुआ बोला तो वो सर हिलाती चली गई। आधे घंटे की मुसाफत के बाद वो शमीम आपा की हवेली पहुंची। हाल में ही उसे अनीला मिल गई। उससे शमीम आपा का पूछती वो उनके कमरे में आई। जब अंदर से आती आवाज़ें सुनकर ठठक कर रह गई। वैसे सफ़िया, आप बता रुखसती का क्या करना है? शमीम आपा उनसे पूछ रही थी। करना क्या है, जैसे निकाह हुआ वैसे ही रुखसती भी हो जाएगी। समझ सब कुछ मेरे हाथ में है। डोर को जिस जानब मोड़ूंगी वहीं मुड़ेगी। बस आपा तो फिक्र मत कर। सफ़िया को तो उनकी मुस्कुराती आवाज़ सुनाई दी तो मिनशा को कमरे की छत खुद पर गिरती महसूस हुई। भरोसे, एतमाद और मान का महल ज़मीन बोस हुआ था। भरोसा टूटने पर कितनी तकलीफ़ होती है ये आज कोई मिनशा से पूछता। कैसा इंकशाफ से भरपूर दिन था। एक से बढ़कर एक और अनोखा इंकशाफ हो रहा था। कोई नई कहानी खुल रही थी। झूठी मोहब्बतें बेनकाब हो रही थी। बहुत से असली चेहरे सामने आ रहे थे। मिनशा को लगा कि वो किसी ड्रामे का किरदार है जिसके इर्द गिर्द नफरतें ही नफरतें और साजिशें ही साजिशें हो रही हैं और वो मुकम्मल तौर पर उनके शिकंजे में फंस चुकी थी। एक बार फिर धोखा हुआ था। सोचते हुए उसका दिमाग मुकम्मल तौर पर आउट हुआ था। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आप ऐसी स्टोरी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में नेक्स्ट लिखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक जल्दी पहुँच सके। थैंक यू वेरी मच।